बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ABN स्टूडियो से मैं हूं हस्साम हैदर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा फरमाएं। जनूबी एशिया के लिए अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा डोनाल्ड लू ने कहा है कि बानी पीटीआई के तमाम इल्ज़ामात मनगढ़ंत कहानियाँ झूठ हैं। पाकिस्तानी सफ़ीर असद मजीद भी साइफ़र इल्ज़ामात झूठ करार दे चुके हैं। बानी पीटीआई को हटाने में अमरीकी हुकूमत और मेरा कोई किरदार नहीं था। Allegations. This conspiracy theory is a lie. It is a complete falsehood. I have reviewed the press reporting related to this, what's called the cipher in Pakistan, the alleged leaked diplomatic cable from the embassy here. It is not accurate. At no point does it accuse the United States government or me personally of taking steps against Imran Khan. अमरीकी असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट डोनाल्ड लू ने कहा है पाकिस्तान में इलेक्शन के दौरान सियासी पार्टियों और आवाम की जानिब से मनफी और मुस्बत बातें सामने आईं। पाकिस्तान के दोस्त की हैसियत से इलेक्शन की बेज़ाब्तगियों का गौर से जायज़ा ले रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आला सतह की कमेटी बनाई है जिसमें पूरे पाकिस्तान से हज़ारों पटिशन दायर की जा सकती हैं। हम हुकूमत और इलेक्शन कमीशन की हौसला अफजाई करेंगे कि शफाफ इलेक्शन को यकीनी बनाया जाए। Of candidates and political parties to render judgments about the election irregularities. We, as a partner of Pakistan, have called for that to be done transparently and fully, and for those found responsible for irregularities to be held accountable. We can see a process whereby that's happening. The Election Commission of Pakistan has formed a high-level committee which is now sifting through thousands of petitions from people across Pakistan who have complained about the very same things that we have noted in our statement. We will be monitoring that process very closely. We will be encouraging the government and the Election Commission to make sure that that is a fully transparent process with the Pakistani public. वफाकी वज़ीर इत्तलात अतातारन ने कहा है कि बानी पीटीआई ने झूठा बयानिया बनाकर कौम को गुमराह करने की कोशिश की। हम पिछले 2 साल से कह रहे थे ये लोग झूठ बोल रहे हैं। बानी पीटीआई ने रियासत के मफाद के बजाय ज़ाती मफाद को तरजीह दी। अमरीका के साथ ताल्लुकात ख़राब करने की कोशिश की। झूठ और मुनाफ़क़त की सियासत करने के अलावा इनके पास कुछ नहीं। आज आपकी रुसवाई पूरी दुनिया के लोगों ने देखी। पीटीआई ने बाकायदा जलसे में एक साइफर लहराया और कहा कि अमरीकी साजिश हुई है उनकी हुकूमत को गिराने की, और हम तो पिछले 2 साल से ये कह रहे थे कि ये झूठ बोल रहे हैं। आपने पूरी कौम से झूठ बोला, पाकिस्तान के बैनुल-अक़वामी सतह पे ताल्लुकात को मुतासिर करने की कोशिश की। आपने अपनी सियासत को चमकाने के लिए, आपने वाह करवाने के लिए, अपनी अना की तस्कीन के लिए, अपने सियासी मफादात के लिए कौमी मफाद को दाव पे लगाया। आज पूरी दुनिया के सामने आप रुसवा हुए हैं। कांग्रेस कमेटी की कार्रवाई के दौरान पीटीआई के हामियों के बानी पीटीआई की रिहाई के नारे लगाने वालों को कमेटी रूम से निकाल दिया गया। पीटीआई के हामियों पर आइंदा दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई। Pick up your sound, nothing. The chair notes a disturbance of the committee proceedings. The room will be in order, and we now proceed with Congressman Dean Phillips. अमरीकी कांग्रेसमैन ब्रैड शर्मन ने कहा है कि डॉक्टर शकील आफरीदी 14 साल से पाकिस्तानी जेल में है। पाकिस्तान का मुतालबा है कि आफिया सिद्दीकी के बदले डॉक्टर आफरीदी को रिहा किया जाएगा। डोनाल्ड लू ने जवाब दिया कि मेरे सामने किसी ने ऐसा मुतालबा नहीं किया। ब्रैड शर्मन ने कहा कि मेरे सामने और दफ्तर खारजा हुकाम के सामने पाकिस्तानी हुकाम कई बार ये कह चुके। अमरीकी असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट डोनाल्ड लू ने कहा कि पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन के मंसूबे पर नज़र है। अमरीका ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन मंसूबे को रोकने के लिए काम कर रहा है। उन्होंने कहा, हैरत है इस बड़े मंसूबे के लिए रकम कहाँ से आएगी। मेरा नहीं ख्याल कि बैनुल-अक़वामी इमदाद देने वाले मंसूबे में दिलचस्पी लेंगे। माशी, इक़्तिसादी और मालियाती मुहाज पर पाकिस्तान की पहली कामयाबी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और उनकी टीम की मेहनत रंग ले आई। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहदा तय पा गया। IMF की जानिब से जारी एलामिये में पाकिस्तान के माशी इक़दामात की तारीफ़ की गई। मुआहदे के तहत पाकिस्तान को $1 अरब 10 करोड़ मिलेंगे। पाकिस्तान और IMF का मुआहदा एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मंजूरी से मशरूत है। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट देखते हैं।
پاکستان اور عالمی مالیاتی فنڈ کے جائزہ مشن کے درمیان اقتصادی جائزہ مذاکرات کامیابی کے ساتھ مکمل۔ آخری جائزہ مذاکرات 14 مارچ سے 19 مارچ تک اسلام آباد میں ہوئے۔ پاکستان اور عالمی مالیاتی فنڈ کے درمیان سٹاف لیول معاہدہ طے پا گیا۔ IMF نے اعلامیہ جاری کر دیا۔ اعلامیہ میں پاکستان کے معاشی اقدامات کی تعریف کی گئی۔ جاری اعلامیہ کے مطابق سٹاف لیول معاہدے کے تحت پاکستان کو 1 ارب 10 کروڑ ڈالر ملیں گے۔ پاکستان اور IMF کا معاہدہ ایگزیکٹو بورڈ کی منظوری سے مشروط ہے۔ آخری قسط کے بعد پاکستان کو موصول شدہ رقم بڑھ کر 3 ارب ڈالرز ہو جائے گی۔ پاکستان کو 1.1 ارب ڈالر کی قسط ملتے ہی 3 ارب ڈالر کا سٹینڈ بائی ارینجمنٹ ختم ہو جائے گا۔ IMF کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ وزارت خزانہ کی جانب سے IMF اہداف پر بروقت عمل کیا گیا۔ پاکستان نے ادارہ جاتی اصلاحات اور ملکی معیشت کو مستحکم بنانے کے لیے اقدامات کیے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان اور نگران حکومت کی جانب سے حالیہ مہینوں میں IMF شرائط پر سختی سے عمل درآمد کیا گیا، جبکہ نئی حکومت نے بھی پاکستان کو معاشی طور پر مستحکم بنانے کے لیے ان پالیسیوں کے تسلسل کو جاری رکھنے کا ارادہ ظاہر کیا۔ IMF کا کہنا ہے کہ پہلے جائزے کے بعد کے مہینوں میں پاکستان کی معاشی اور مالی حالت بہتر ہوئی۔ بااعتماد پالیسی مینجمنٹ کی پشت پر ترقی اور اعتماد کی بحالی جاری ہے۔ تحریک انصاف کے بانی نے کہا ہے کہ IMF کے پروگرام سے ملک میں مہنگائی کا طوفان آئے گا۔ میں نے IMF کو کہا تھا کہ ملک میں سیاسی استحکام آنے تک قرض جاری نہ کیا جائے، آمدن کے ذرائع نہ بڑھانے تک IMF سے قرض لینا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اڈیالہ جیل میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بانی تحریک انصاف نے کہا کہ ملک میں سیاسی استحکام نہ آنے کی صورت میں قرض کے پیسے ضائع ہو جائیں گے۔ سیاسی صورتحال کے بارے میں انہوں نے کہا کہ الیکشن جھوٹ پر مبنی ہوئے جس نے سب کچھ ایکسپوز کر دیا۔ نگران حکومت، الیکشن کمیشن اور اسٹیبلشمنٹ سب ایک ہیں، سب کچھ جھوٹ پر چل رہا ہے۔ سب کہہ رہے ہیں چیف الیکشن کمشنر کو استعفیٰ دینا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی کابینہ کا حصہ اس لیے نہیں بنی کیونکہ انہیں پتہ ہے یہ سیٹ اپ نہیں چلے گا۔ PTI کو کرش کرنے کے لیے مجھے 1 ہفتے میں 3 سزائیں دی گئیں مگر ان کا پلان فیل ہو گیا۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا الیمین گنڈاپور کے دھمکیاں آمیز بیان پر رد عمل۔ کہا 9 مئی کے مقدمات میں اشتہاری شخص ہمیں دھمکیاں دے رہا ہے، آپ ہم کو ذہنی حالت دیکھتے ہوئے آپ کی دھمکیوں پر ترس آ رہا ہے۔ 3 دن قبل یہی الیمین گنڈاپور وزیر اعظم کے سامنے منتیں ترلے کر رہے تھے۔ وفاق اور پنجاب کو دھمکیاں دینے کے بجائے اپنے صوبے کے عوام کا سوچیں۔ دھمکیاں دیتے آپ کا لیڈر آج 4 مقدمات میں مجرم ثابت ہو چکا ہے۔ گنڈاپور صاحب، آپ کی بھی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر نے اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ اڈیالہ میں اپنی نوعیت کا اہم کیس چل رہا ہے۔ اس کیس میں ٹرسٹی کا کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ القادر ٹرسٹ کیس میں ذاتی طور پر خان صاحب نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا۔ انہوں نے کہا کہ عدالت میں حسن اور حسین کے خلاف ثبوت ہیں، وہ ایک بار ہی پیش ہوئے اور کیس ختم ہو گئے۔ جس طریقے سے نمل یونیورسٹی ہے اور اس یونیورسٹی میں القادر میں جس میں بچے اسلامی تعلیم حاصل کر رہے تھے فری آف کاسٹ، جس میں ٹرسٹی یعنی خان صاحب کا ٹرسٹی ہونے کے سوا اور کوئی ذاتی بینیفٹ نہیں ہے، اور جس میں پراسیکیوشن کے گواہ نے یہ ایڈمٹ بھی کیا ہے کہ اس میں سے خان صاحب نے ذاتی طور پر اس کیس میں کوئی بینیفٹ نہیں لیا ہے، جن کے خلاف سپریم کورٹ کی فائنڈنگ ہے، جس کے خلاف جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کی رپورٹ سے جن کے خلاف ریفرنسز پینڈنگ تھے، وہ اپنے ایبسکانشن آنے کے لیے کورٹ نے اجازت بھی دے دی۔ وہ ایک دن پیش ہو گئے اور دوسرے دن ان کے سارے کیسز ختم ہو گئے۔ تحریک انصاف کے رہنما حماد اظہر نے پارٹی کے تنظیمی عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ حماد اظہر نے PTI پنجاب کی صدارت اور جنرل سیکرٹری کے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ حماد اظہر نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر استعفے کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ بطور کارکن کام کرتا رہوں گا، سمجھتا ہوں پارٹی کی پنجاب میں مؤثر قیادت کے لیے گراؤنڈ میں موجود ہونا ضروری ہے، بانی تحریک انصاف تک براہ راست رسائی ضروری ہے۔ آپ کو بتائیں وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس، وزیر اعظم سمیت کابینہ اراکین کا تنخواہیں اور مرات نہ لینے کا فیصلہ۔ کابینہ نے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز ہولڈنگ کمپنی تشکیل دینے کی منظوری دے دی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے IMF کے ساتھ سٹاف لیول ایگریمنٹ پر بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ IMF کے ساتھ معاہدے سے ملکی معیشت میں بہتری آئے گی اور سرمایہ کاروں کے اعتماد میں مزید اضافہ متوقع ہے۔ کابینہ نے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز ہولڈنگ کمپنی تشکیل کرنے کی منظوری دے دی، جو کہ PIA کے نجکاری کی طرف ایک اہم پیش رفت ہے۔ کابینہ اجلاس میں ملک سے دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔
हुकूमत ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में नेक्टा को फ्रंट फुट पर लड़ाने का फैसला कर लिया है। नेशनल एक्शन प्लान की कोऑर्डिनेशन कमेटी का अगले हफ्ते इजलास तलब कर लिया गया है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने नेक्टा हेड क्वार्टर का दौरा किया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। सरबराह नेक्टा राय ताहिर ने वफाकी वज़ीर दाखिला को तफसीली ब्रीफिंग दी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, दहशत गर्दी के हर वाक़े के बाद की जाने वाली कार्रवाई से ज़्यादा अहम है कि हम दहशत गर्दों के खिलाफ पेशगी एक्शन लें और दहशत गर्दों और इनके सहूलतकारों को खात्मा किया जाए। वज़ीर दाखिला ने तमाम सूबाई CTDs की इस्तेदादकार के मुतालिक तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली। वज़ीर दाखिला ने कहा कि अब अमली इक़दामात करना होंगे, किसी दहशतगर्द तंजीम को मुआफ़ी नहीं मिलेगी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने मज़ाहिर नकवी को बरतरफ करने की मंजूरी दे दी। वज़ारत क़ानून ने मज़ाहिर नकवी की बरतरफी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने मज़ाहिर नकवी को जुडिशल मिसकंडक्ट का मुर्तकिब करार दिया था। मज़ाहिर नकवी के बतौर जज मुस्ताफ़ी होने का नोटिफिकेशन भी वापस ले लिया गया। मज़ाहिर नकवी को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की राय के नतीजे में बरतरफ किया गया। मज़ाहिर नकवी की बरतरफी का नोटिफिकेशन तमाम मुतल्लिका इदारों और वज़ारतों को भिजवा दिया गया। जजेस तकर्री से मुतालिक जुडिशल कमीशन का इजलास 25 मार्च को तलब कर लिया गया। इजलास में जस्टिस हाशिम खान काकड़ की चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट तैनाती पर गौर किया जाएगा। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने जुडिशल कमीशन इजलास 25 मार्च को तलब कर लिया। ज़राए के मुताबिक इजलास में जस्टिस हाशिम खान काकड़ की चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट पर गौर होगा। जस्टिस हाशिम खान काकड़ इस वक्त कायम मकाम चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट हैं। इजलास में सिंध हाई कोर्ट के 6 एडिशनल जजेस की मुस्तकिली मामले का जायजा लिया जाएगा। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी ने कहा है कि नाराज़ बलोचों को मनाने खुद जाऊंगा। बंगलज़ई को कौमी धारे में शामिल होने पर मुबारकबाद देता हूँ। कोयटा में कौमी धारे में शामिल होने वाले नौजवानों के सेमिनार से खिताब करते हुए वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी ने कहा कि कुछ हमारी गलतियाँ भी हैं, हकीकत और तासुर में बहुत फ़र्क है। उन्होंने कहा कि हम आइन और कानून की बालादस्ती पर यकीन रखते हैं। मुल्क में बिगाड़ का हक़ किसी को नहीं है। नाराज़ बलोच तो वो है जिसको हम पैसे लेकर नौकरी देते हैं। मैं इन्हें मनाने जाऊंगा। सरफराज भुट्टी का कहना था कि बंदूक का इस्तेमाल करने वाला नाराज़ नहीं है, बंदूक उठाने वाला मेरे कौम का कातिल है। बलूचिस्तान के हुकूक पर समझौता नहीं करेंगे। हमारे जो भी हुकूक हैं हम वो लेकर रहेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने घर तक सर्विसेज फराहम करने के लिए ऐप कॉल सर्विस शुरू करने की हिदायत की है। वज़ीर आला ने डिस्ट्रिक्ट और इंतज़ामी महकमों को जल्द अज जल्द दस्तक सर्विस मुहैया करने के लिए इक़दामात का हुक्म दिया है। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत दस्तक प्रोग्राम का जायज़ा इजलास हुआ। पहले मरहले में लाहौर के आवाम को उनकी दहलीज पर 10 सर्विसेज दी जा रही हैं। मरियम नवाज ने कहा कि शहरी पैदाइशी सर्टिफिकेट, डेथ सर्टिफिकेट, तलाक सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट, डोमिसाइल, ई स्टैम्प, व्हीकल रजिस्ट्रेशन, व्हीकल ट्रांसफ़र, टोकन टैक्स और प्रॉपर्टी टैक्सेस सर्विसेज अपने घर की दहलीज पर हासिल कर सकेंगे। वज़ीर आला ने राइडर की फौरी रजिस्ट्रेशन और ट्रेनिंग शुरू करने की हिदायत भी की है। उन्होंने कहा कि हुकूमत आवाम की सहूलत और गुड गवर्नेंस हर हाल में यकीनी बनाएगी। सिंध काबीना ने सुबह भर में किसान कार्ड शुरू करने का फैसला किया है। किसान कार्ड सिर्फ हारियों को जारी होगा। ये इन किसानों को भी जारी होगा जिसकी 12 एकड़ ज़मीन है और ख़ुद काश्त करता है। अगले 6 माह में किसान कार्ड पूरे सिंध में जारी किया जाएगा। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास हुआ। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि किसी कुदरती आफत की सूरत में किसान कार्ड के ज़रिए हारियों की मदद की जाएगी। ज़राअत की साइंटिफिक बुनियादों पर तरक्की के लिए इक़दामात करेंगे। मुराद अली शाह ने कहा कि अगले बजट में हर ज़िला की तरक्की के लिए इक़दामात किए जाएंगे। वज़ीर आला सिंध ने चीफ सेक्रेटरी को किसान कार्ड शुरू करने के लिए पॉलिसी बनाने की हिदायत दे दी। नॉर्मल कैटेगरी पासपोर्ट्स के इजरा में कई माह की ताख़ीर का इंकशाफ। दिसंबर 2023 से नॉर्मल पासपोर्ट की छपाई में गैर मामूली ताख़ीर का सामना है। ज़राए का कहना है कि नॉर्मल पासपोर्ट की दरख्वास्त देने वाले शहरी शदीद परेशान हैं। ज़राए का कहना है कि पासपोर्ट हुकाम सिर्फ फास्ट ट्रैक पासपोर्ट की दरख्वास्त गुजारों को तरजीह देने लगे। नॉर्मल पासपोर्ट की 21 दिन में डिलीवरी होती है और अब 3 माह गुजर जाने के बावजूद भी नॉर्मल पासपोर्ट इजरा ताख़ीर का शिकार है। ज़राए का कहना है कि दिसंबर, जनवरी और फरवरी में दिए गए नॉर्मल पासपोर्ट वाले दरख्वास्त गुजारों को भी ताहाल पासपोर्ट नहीं मिल सके। लेमिनेशन पेपर ख़त्म होने के बायस नॉर्मल कैटेगरी के पासपोर्ट छपाई और इजरा में ताख़ीर बैकलॉग बढ़ गया है।
اوگرا نے LNG کی قیمت میں اضافہ کر دیا جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی کے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق LNG کی قیمتوں میں 2.58% تک اضافہ کیا گیا ہے۔ سوئی ناردرن کے لیے LNG کی قیمت میں 32 سینٹ فی MMBTU اضافہ کیا گیا ہے، جس کے بعد سوئی ناردرن کے لیے LNG کی نئی قیمت $12.81 فی MMBTU ہو گئی ہے۔ سوئی سدرن کے لیے LNG کی قیمت میں 9 سینٹ فی MMBTU اضافہ کیا گیا ہے، جس کے بعد سوئی سدرن کے لیے LNG کی نئی قیمت $13.05 فی MMBTU مقرر کر دی گئی ہے۔ ملک بھر میں رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں عوام کو ریلیف کی فراہمی کے لیے حکومت کی جانب سے مختلف امدادی اسکیمیں متعارف کروائی گئی ہیں۔ ان اسکیموں کے تحت مستحق افراد کو اشیاء خورنوش عام بازار سے سستے داموں مہیا کی جا رہی ہیں۔ مزید جانیں گے ارشد شاد کی اس رپورٹ میں۔ اسٹور کارپوریشن اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت سبسڈی دے کر مستحق افراد کو سستا راشن فراہم کیا جا رہا ہے۔ بے نظیر انکم سپورٹ اسکیم کے تحت آٹا، گھی، چینی اور دیگر اشیاء ضروریہ پر سبسڈی دی جا رہی ہے۔ اس رمضان پیکیج میں جو 7.5 ارب تقریباً سبسڈی گورنمنٹ نے اناؤنس کی تھی وہ بڑھا کر 12 ارب کر دی ہے، جس میں آٹا، چینی، گھی، دالیں، وہ ساری چیز جو ہمارے پاس وافر مقدار، آپ دیکھ سکتے ہیں میرے بیگ پہ آٹے کا ایک ڈمپ لگا پڑا ہے۔ ایسے افراد جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے رجسٹرڈ نہیں ہیں، ان کے لیے مشکلات کم نہ ہو سکیں۔ وہ عام مارکیٹ ریٹ پر آٹا خریدنے پر مجبور ہیں۔ یہ گورنمنٹ نے طرفوں کیا فیسلٹیز ہمیں ملی ہے، یہ بازار میں ریٹ مل رہے ہیں، کیا فائدہ ہے اس کا؟ انکم سپورٹ پروگرام میں نام رجسٹرڈ کروانے کے لیے خواتین کی لمبی قطاریں بندھی ہیں۔ نمائندہ صرف ایک ہے اور پروسیس بہت بڑا، ایک رجسٹریشن میں 20 سے 30 منٹ لگتے ہیں۔ یہ سب سے پہلے ان کو بچوں کا بے فارم چاہیے ہوگا، ٹھیک ہے، اور NSC لے کے آئیں گی، موبائل نمبر لے کے آئیں گی، بجلی اور گیس کا بل لے کے آئیں گی، ٹھیک ہے، پھر ان کی ادھر انٹری ہوگی رجسٹریشن۔ یہ ڈاکومنٹس ریکوائرڈ ہیں ان کے پاس، بچوں کا بے فارم بنا ہوا ہونا چاہیے، اس کے بعد رجسٹریشن ہوگی ان کی۔ غریب عوام کا کہنا ہے کہ رعایتی راشن کے لیے اہلیت جانچنے اور رجسٹریشن کروانے کے عمل کو تیز اور آسان کیا جائے۔ کیمرامین ارسلان سعید کے ساتھ ارشد شاد، ABN نیوز، اسلام آباد۔ پاکستان سویٹ ہوم کی جانب سے بچوں اور بچیوں کے لیے گرینڈ افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا، جس میں اراکین پارلیمنٹ، معروف سیاسی، سماجی اور کاروباری شخصیات نے شرکت کی۔ مزید دیکھیں گے اسلام آباد سے عادل اشرف کی اس رپورٹ میں۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں پاکستان سویٹ ہوم کی جانب سے سویٹ ہوم کے بچوں کے لیے افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا، جس میں سیاسی، سماجی اور مختلف شعبہ زندگی سے منسلک لوگوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ سویٹ ہوم کے سربراہ زمرد خان کا تقریب سے خطاب کے دوران کہنا تھا کہ یہ افطار ڈنر سویٹ ہوم کے بچے اور بچیوں کے لیے تھا تاکہ وہ سب اکٹھے مل کر افطار کر سکیں۔ میری آپ سے التماس ہے کہ آپ ضرور کسی یتیم کے سر پہ دستے شفقت رکھ کے دیکھیں۔ ایک بہت بڑا کوشچن ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یتیم کیوں پیدا ہو اور پھر درے یتیم کیوں ہوئے۔ بچوں کا کہنا تھا کہ ہمیں اپنے سارے بہن بھائیوں کے ساتھ افطار کر کے بہت اچھا لگا۔ ہمارے پاپا جانی ہمیں اس طرح کی تقریب منعقد کر کے خوشیاں دیتے رہتے ہیں۔ میرا نام حسیب الرحمان ہے، میں یہاں پہ کلاس 6 کا طالب علم ہوں، میں سرگودا سے ہوں۔ یہاں پہ بہت اچھا فنکشن ہو رہا ہے آج۔ اچھا، یہ سویٹ ہوم میں آج افطاری کا فنکشن ہے جو کہ بہت اچھا ہے، بہت سے گیسٹ آئے ہوئے اور بہت اچھا انتظام ہوا ہے۔ افطار ڈنر میں جہاں کھانوں کا اہتمام کیا گیا تھا تو وہیں تقریب میں آنے والے مہمانوں نے سویٹ ہوم کے بچوں کے لیے عطیات بھی جمع کروائے تاکہ یہ فلاحی سلسلہ چلتا رہے۔ کیمرامین اشفاق حسین کے ساتھ عادل اشرف، ABN نیوز، اسلام آباد۔ F9 پارک میں 12 سالہ بچی سے زیادتی کی کوشش کا کیس، واقعے میں ملوث مرکزی ملزم کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق ملزم سے مزید تفتیش جاری ہے۔ واقعے کے متعلق تھانہ مارگلہ میں مقدمہ درج ہے، جس کے مطابق ملزم نے مدعیہ کی 12 سالہ لڑکی کو زیادتی کا نشانہ بنایا۔ FIR میں خاتون کا کہنا ہے کہ غریب خاتون ہوں، طلاق یافتہ ہوں اور لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہوں۔ میری بیٹی کو مہرین نامی خاتون گھر سے لے گئی اور وہاں سے ساجد اسے پارک لے گیا۔ رات 11 بجے بچی واپس آئی تو وہ رو رہی تھی۔ ABN اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN ہے قوم کی سوچ۔